پانی ہے مطلب آب زمزم کا پورا پانی کا نام ہے اس کا، اس پانی کا آب زمزم، وہ کسی بھی ناپاک انسان یا ناپاک چیز کے اوپر پڑتی تو پاک بن جاتی ہے، اور جنوں برا جن ہے تو برا سے اچھا بن جائے گا اگر اس پہ وہ پانی ڈالا جائے۔ صرف پانی سے ہی نہیں، اور بھی چیزیں ہیں جو جنوں کو یو نو میرے جنوں کو واپس لا سکتی ہے، اس کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم ڈھونڈیں گے اور اس کے لیے لے کے آئیں گے، کیونکہ ہاں اپنے جنوں کو اتنے دنوں بعد دیکھنا کہ وہ اس جیسا میرا جنوں تھا، مست ایک دم کیوٹ سا، ایک دم ہے نا کھاتے پیتا والا، سو وہ دیکھ کے تو ایموشنل اس کا بھائی ہو گئی، اور یہی سین ہمارے ساتھ بھی ہو رہا ہے کہ جنوں جب ایسے آتا ہے، ٹرانسفارم ہوتا ہے جنوں کے روپ میں، تو علی کہیں نہ کہیں پورا ایموشنل ہو جاتا ہے کہ، اور اسے ہوپ ملتی ہے کہ ہاں میں اسے واپس لا سکتا ہوں۔ ہاں تھوڑا سا اشارہ تو ہے کہ جنوں اپنے ریئل اوتار میں واپس بہت جلد آنے والے ہیں۔